और इतना तो कर्म करना चश्मे करीमाना, इतना तो कर्म करना चश्मे करीमाना, जब जान लगो पर पीने पर अर्ज सरासी है। मौलान अलअजीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लू अलैहि वसल्लमु तस्लीमा। मोहब्बत के साथ रूद पाक का नजराना पेश फरमाएं। सलातु व सलाम अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह वाला अलिका वसहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। सलातु व सलाम अलैका या सय्यदी। दरूद पाक ये एक ऐसा बाकमाल मुतबर्रक बेमिसाल वजीफ़ा है कि आइमाए अहले बैत में से हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी आने वाले लोग भी ताल्लुक़ रखते हैं। और जिस पर हज़रत इमाम से तुम चेक करो जो आ जाए समझ जाओ कि ये जन्नती ग्रोह से ताल्लुक़ है। पाक पढ़ता हुआ कि ये उस ग्रोह से ताल्लुक़ रखता है अहद। بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بالآخرت حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الصخر وقنا حساب الميزان جو بھی اوراد و وظائف میرے بل کرائے گئے اللہ سب کا ثواب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس کے اندر پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما آمین حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے توسل سے آپ کے جملہ صحابہ کرام صحابیات اہل بیت کرام فجتن پاک ازواج مطہرات امہات المومنین کی مقدس روا کو اصال ثواب کرتے ہیں قبول و منظور فرما الہ العالمین جملہ شہداء غازیوں کی بارگاہ کے اندر بالخصوص میدان کربلا کے اندر دین متین کے تحفظ کے لیے امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے رفقا کے سماعت ساتھ جو آپ نے اپنی جانیں پیش کی اللہ مقدس بارگاہوں کے اندر پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما رحمت اللہ علیہ ان کے روح پر رسالہ ثواب کرتے ہیں قبول و منظور فرما ان تمام نفوس قدسیہ کے صدقے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زلف پاک کے صدقے چہرہ وطحا کے صدقے مازاق کے نینو کے صدقے علم نشرہ والے سینہ پاک کے صدقے وما ينطق ولي زبان حق ترجمان کے صدقے والفجر والے نور کے صدقے حضور کے میلاد و معراج کے صدقے سرکار کے سفر و حضر کے صدقے
اللہ اس تمام اہتمام انصرام و انتظام کا ثواب محترم چودھری شہزاد حسین صاحب کے والد محترم چودھری خالد حسین مرحوم و مغفور کے روح پر ارسال ثواب کرتے ہیں، قبول و منظور فرمائے۔ الہ العالمین ایسا مرحوم و مغفور کے درجات بلند فرما، جنت کی بہاریں عطا فرما، الہ العالمین کروٹ کروٹ جنتیں نصیب فرما، قبر کے اندر آمنہ کے لال کی جلوہ گری پہچان مصطفیٰ نصیب فرما، قبر تا حد نگاہ کشادہ فرما، محرم الحرام کی بابرکت نسبت کے صدقے سید الشہداء امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمتوں کے صدقے مرحوم کے درجات کے اندر بلندیاں عطا فرما۔ الہ العالمین اس خاندان فیملی کے ساتھ تعلق رکھنے والے جتنے مسلمان فوت چکے ہیں سب کی بخشش اور مغفرت فرما۔ صلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ہے نا نا لے لو اس کے ہے نا کوشش آپ کی والے دو۔